ضلع شیخوپورہ اور ننکانہ صاحب کا سب سے بڑا تعلیمی ادارہ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی شاہ کوٹ روڈ سانگلہ ہل گورنمنٹ آف پنجاب اور ٹیفٹا کے زیر انتظام ادارہ میٹرک سائنس پاس طلبہ کے لیے تین سالہ ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئر ڈی اے ای میں فرسٹ اور سیکنڈ شفٹ کے لیے داخلہ جاری ہے الیکٹریکل ٹیکنالوجی میکینیکل ٹیکنالوجی الیکٹرانکس ٹیکنالوجی سول ٹیکنالوجی 16 ایکڑ پر محیط وزیوریز کیمپس جدید ترین پریکٹیکل لیب اعلیٰ تعلیم یافتہ تجربہ کار اساتذہ اکرام مائیکروسافٹ سرٹیفائیڈ کمپیوٹر لیب نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں کا انعقاد پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن لاہور پی بی ٹی ای کے زیر انتظام امتحانی سینٹر کا قیام کیفیٹیریا طلبہ کے لیے ٹرانسپورٹ کی سہولت ڈی اے ای کا سرٹیفکیٹ سند ایف ایس سی پری انجینئرنگ کے مساوی ہے ڈی اے کے بعد آپ پاکستان کی کسی بھی انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی اور بی ایس کے کسی بھی پروگرام میں داخلہ لے سکتے ہیں ڈی اے کے بعد گورنمنٹ ادارے انڈسٹری اور بیرون ملک ملازمت کا سنہری موقع پرنسپل انجینئر ساجد حسین شاہ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی شاہ کوٹ روڈ سانگلہ ہل ضلع ننکانہ صاحب مزید معلومات کے لیے کال 0321-6624-006 اینڈ 0333-650-2591